الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله الذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون صدق الله العلي العظيم سلام
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا وذليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال: سمعت فاطمة أنها قالت: دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال: السلام عليك يا فاطمة. فقلت: عليك السلام. قال: إني أجد في بدني ضعفا. فقلت له: أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال: يا فاطمة، ايتيني بالكساء اليماني فغطيني به. فاتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت انظر اليه، واذا وجهه يتلألأ كانه البدر في ليله تمامه وكماله. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن. قد أقبل وقال: السلام عليك يا أمه. فقلت: عليك السلام يا غرة عيني وثمرة فؤادي. فقال: يا أمه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم، إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جدنا يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء، فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين. قد أقبل وقال: السلام عليك يا أمه. فقلت: وعليك السلام يا ولدي ويا غرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي: يا أمه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم، إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال: السلام عليك يا
جده. السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا بلدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء، فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب، وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لباسي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقال السلام عليك يا أبتا يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بذعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء، فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحومتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمير جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا ربي، أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم،
وقد أذنت لك. وهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يغرك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا غمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي إذا والله فزنا وفاض شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي صلى الله عليه وآله ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة صلوا. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في شدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا غريبا كلمح البصر أو هو أغرب
وسلم: يا محمد، يا علي، يا علي، يا محمد، اكفياني فإنكما كافيان، وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا، يا صاحب الزمان، الغوص الغوص الغوص، أدركني أدركني أدركني، الصاع الصاع الصاع، العجل العجل العجل، يا أرحم الراحمين، بحق محمد وآله الطاهرين. سلام عليكم. جميع حاضرین سے گزارش ہے، ایک دفعہ سورہ حمد اور تین دفعہ سورہ اخلاص برائے ایصال ثواب جمیع مومنین و مومنات، بالخصوص جو حاضرین کے اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اور بالخصوص خاندان شاہ یوسف گردیز کے مرحومین اور مرحوم و مغفور قبلہ محمد راجو شاہ صاحب کے ایصال ثواب کے لیے دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أجل مل کے باواز بلند صلوات. آگے ہیں مولانا صاحب، آگے ہیں مولانا صاحب، خالی کوئی نہیں ہے تو جب تک مولانا صاحب آ جائیں. آج روز جمعہ ہے اور ماہ رمضان کا مہینہ ہے، بہار قرآن ہے، اور کم از کم کوشش یہ ہو کہ دن میں ایک صفحہ اگر نہیں پڑھ سکتے تو ایک چھوٹی سورت بھی تلاوت فرما لیں، کیونکہ ماہ رمضان میں قرآن کی ایک آیت پڑھنے کا بھی ثواب ایسا ہے جیسے عام ایام میں کسی نے ختم قرآن کیا ہو. تو انشاءاللہ ہم سب کو یہ توفیق حاصل ہو کہ ختم قرآن کر سکیں. اگر ٹائم نہیں ہے تو کم از کم ایک دفعہ سورہ حمد اور تین دفعہ سورہ اخلاص، جو عام ایام میں بھی ختم قرآن کا ثواب ہے، اور اس ماہ میں ہر ایک آیت کی تلاوت کا ثواب ایسا ہے کہ عام ایام میں ختم قرآن کیا ہو. قول ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ جب ماہ رمضان کا کوئی بھی جمعہ ہوتا ہے، اس میں اموات جو ہیں وہ ایک حزین آواز سے گریا کرتے ہیں، اور آواز کہتے ہیں کس کو؟ خطاب کرتے ہیں جو بھی اس دنیا سے چلے گئے ہیں. اموات اپنے گھر والوں کو، اپنے فرزندان کو، اپنے اقربا کو، اور کہتے ہیں کہ خدا را ہم پہ رحم کرے، اور کسی چیز، اندک چیز، کسی بھی کم چیز سے ترحم کرے. یہ ماہ رمضان میں بالخصوص جمعے والے دن کوشش کریں کہ اگر حسب توفیق اگر کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا، ایک دانہ کھجور، دو دانہ یا اس سے زیادہ جتنا بھی افورڈ کر سکے، اپنے اموات کے لیے، بالخصوص جن کے والدین اس دنیا میں موجود ہیں، اللہ ان کی لمبی زندگی کرے، جن کے اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے ایصال ثواب کے لیے ضرور کچھ نہ کچھ دیا کریں. اور بعض جگہ بھی ہے کہ اگر ایک گلاس پانی بھی غالباً کبھی کسی کو پلا دیں، کسی تشنہ، کسی روزہ دار کو، تو اس کا بہت ثواب عظیم ہے. اور پھر اس میں جناب رسول خدا کا یہ قول ہے کہ اموات آواز کریں گے کب؟ ماہ رمضان کے جمعہ کو، اور حزین حال میں اور گریہ کی حال میں آواز کریں گے کہ اے میرے خانوادہ، اے میرے فرزند، جن کے لیے وہ شخص جب اس دنیا سے گیا اپنی جائیداد کچھ نہ کچھ چھوڑ کے چلا گیا، کہ خدا را کہ تم میرے اوپر رحم کرو، اور کسی اندک یعنی بہت کم چیز سے بھی ترحم کرو، اور ہمیں یاد کرو، اور ہمیں دعا سے فراموش نہ کرو، اور ہماری غربت پہ رحم کرو. بے شک کہ ہم ایک ایسے زندان میں موجود ہیں جو اب اس دنیا میں رسائی ممکن نہیں ہے،
اور پھر اسی کے آگے میں ہے کہ صدقہ دیں اموات کے لیے، اور پھر جناب رسول خدا کے بخل بخل اختیار، بخل کے مطلب کیا ہے بھئی، کنجوسی سے کام نہ لیں، تو شاید خدا ہم پہ رحم کرے اور ہمارے گناہ بخش دے. پھر آگے اسی روایت میں ہے کہ اے افسوس اور حسرت اس زمان میں کہ جب ہم قادر تھے، کیا کہ جب اموات یہ کہہ رہے ہیں خطاب کہ جب ہم قادر تھے اس دنیا میں موجود تھے، جب ہم کر سکتے تھے، اب ہمارا ہاتھ اس دنیا سے کوتاہ ہے. ایک اور واقعہ میرے ذہن میں آ گیا کہ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں مدینہ کے شہر میں ایک بہت ہی مالدار شخص تھا، اس کی وفات ہو گئی، اور وفات کے بعد اس کا ایک بہت بڑا انبار تھا کھجوروں کا. تو جناب ختمی مرتبت خود تشریف لے آئے، اور جو اس کے وارثین تھے انہوں نے کہا کہ اے جناب رسول خدا، آپ اپنے ہاتھوں سے اس کھجوروں کو، ان کھجوروں کو راہ خدا میں بذل و بخشش کریں. اب دیکھیں تقسیم کرنے والے جناب رسول خدا ہیں، اور مدینہ میں وہ کھجور تقسیم کر رہے ہیں. جب تمام کھجور تقسیم ہو گئے مختلف افراد میں، جو مدینہ کے جتنے بھی افراد تھے ان میں، غریبوں میں، اور جو تقسیم ہونے کے بعد ایک دانہ کھجور کا اس انبار میں پڑا تھا، وہ بھی ایسا جس کو کیڑے نے کھایا ہوا تھا، آدھا کھجور ٹھیک تھا اور آدھا خراب تھا. تو جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مل کے باواز بلند صلوات، تو جناب رسول خدا فرماتے ہیں کہ اگر میں اپنی زندگی میں، اگر وہ شخص صرف یہ ایک دانہ، وہ ایک دانہ کھجور اس طرح جس کا آدھا کیڑا کھایا تھا اور آدھا جو ہے نا وہ صحیح تھا، کہ اگر وہ شخص اپنی زندگی میں یہی ایک آدھا دانہ کھجور خدا کی راہ میں انفاق کرتا اور دے دیتا، یہ تمام انبار جو مجھ رسول خدا نے اس مقام پہ تقسیم کیے ہیں، اس سے زیادہ ثواب اس کو ملتا. دیکھیں کہ جب وہ کہتے ہیں نا، اس دنیا سے جب شخص چلا جاتا ہے تو پھر اسے احساس ہوتا ہے، لیکن وہ احساس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، وہ بہت دیر ہو چکا ہوتا ہے. تو جناب رسول خدا بھی اس حدیث میں کہہ رہے ہیں کہ پھر اموات کہیں گے کن سے؟ زندوں سے، یعنی ہم سے خطاب کریں گے، لیکن ہم ان کی آواز نہیں سن رہے. ان کی آواز کے ترجمان کون ہے؟ جناب رسول خدا. وہ اس حدیث میں یہی فرما رہے ہیں کہ بے شک بہت جلد وہ وقت آئے گا کہ یہ جو نعمتیں تمہارے ہاتھ میں ہیں، یہ کیا نعمت؟ یہ زندگی کی نعمت، یہ توانائی کی نعمت، یہ خدا کی قدرت جو ہمارے ہاتھ میں ہے، وہ تم سے سلب ہو جائے گی، اور پھر پشیمان ہو گئے کہ کیا خدا کی راہ میں کاش زیادہ انفاق کرتے، اور کاش ہم خدا کے اطاعت کرتے، خدا کے فرامین کی اطاعت کرتے. اور پھر یہ نعمت جس کو اس وقت نعمت ہے، اس وقت وبال بن جائے گی، اور اس کا جو منافع ہے وہ کسی غیر کو ملے گا. جناب رسول خدا کی یہی حدیث ہے کہ انسان جو اپنے اموال کو اکٹھا کرتا ہے اس دنیا میں، اور پھر بعد میں کیا وارثین کو مل جاتا ہے. اب وارثین اگر نیک ہوں گے اور کوئی نیکی کریں گے تو ان کا اس کا ثواب بھی اسی وارث کو ملے گا، اور اگر خدا نخواستہ کوئی ناخلف فرزند ہو، برے وارثین ہو، تو پھر کیا ہوگا؟ اگر کوئی گناہ کریں گے تو اس کا گناہ اس شخص کو بھی ہوگا، اور جو وہ مال چھوڑ کے گیا تھا اس کو بھی ہوگا. ابھی ایک عجیب حدیث ہے کہ انسان کو چاہیے کہ اپنی زندگی میں جو اس کے پاس جو اموال ہیں، کم از کم اپنے واجبات، تو وہ تو واجب ہیں، خمس اور زکوٰۃ، اس کے علاوہ جو ہے اپنے اموال جتنا ہو سکے خدا کے راہ میں انفاق کرے. اس کے قدر، اس کی نعمت کا قدر یہی ہو اسی وقت ہوگا جب اس دنیا سے بندہ چلا جائے گا. لیکن اب اس دنیا کی
ہمیں کون خبر دے گا؟ محمد و آل محمد علیہ السلام. پھر وہ مردے آواز دیں گے. اب یہ اسی جو حدیث میں نے شروع کی ہے اسی کے ضمن میں ہے کہ کوئی ایک درہم, اس وقت عربوں کے جو ہے کرنسی جو تھی وہ درہم تھی, کوئی درہم یعنی کوئی کم پیسے یا قرص نان, کیا ایک روٹی کا ٹکڑا ہی ہمارے لیے ہمارے راہ میں انفاق کرے. پھر آواز آئے گی کہ بہت جلد وہ وقت آنے والا ہے کہ جب تم بھی ادھر آؤ گے اور پھر گریا کرو گے اور تمہاری آواز سننے والا کوئی نہیں ہوگا, اور پھر اس وقت بہت دیر ہوگا اور کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو پھر جلدی تلاش کرے اس سے پہلے کہ ان الساعۃ الآتیۃ القریب, کہ اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے اسی دنیا میں. کوشش یہی ہو, اور یہ نہیں ہے کہ ہر شخص کے لیے کوئی بہت زیادہ بھئی آپ پوری افطاری دیں 200 بندوں کے لیے, جتنا حسب توفیق ہو جو شخص کر سکے. وہی کہا ایک کھجور دے دے, گلاس پانی دے دے تو وہ بھی کافی ہے. ایک اور حدیث ہے, جب تک علامہ صاحب نہیں آتے میں دو تین احادیث آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. عن جابر قال ابو جعفر علیہ السلام, جابر ابن عبداللہ حضرت امام باقر علیہ السلام سے روایت کرتے ہیں, کیونکہ آج روز جمعہ ہے, یہ جمعے کی فضیلت کے اوپر, کہ فضیلت جمعہ اور بالخصوص وہ جمعہ جو ماہ رمضان میں ہے وہ باقی جمعوں کے اوپر ایسے ہے جیسے ماہ رمضان کی فضیلت ہے دوسرے مہینوں کے اوپر, اور پھر جیسے جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فضیلت ہے تمام انبیاء الہی پر. جو روز جمعہ ہے یہ اس کی فضیلت میں یہ قول ہے. پھر آگے ایک اور حدیث ہے جناب ختمی مرتبت سے, کہ فرمایا کہ جو بھی ماہ رمضان میں مجھ پر بہت صلوات بھیجے, مل کے باواز بلند صلوات, جس دن اعمال کو ترازو میں میزان میں تولا جائے گا اس دن میں اس کا ترازو کا پلڑا جو ہے وہ بھاری کر دوں گا. جو اس ماہ رمضان میں اور بالخصوص جمعے کے دن زیادہ صلوات بھیجے جناب رسول خدا اور آل رسول میں مل کے باواز بلند صلوات. اور پھر اسی طرح بہت سارے اعمال ہیں جو ایام ماہ رمضان میں کہے گئے ہیں, ان میں سے پھر اسی قول میں ایک اور کہتے ہیں علیکم بالاکثار من ذکر اللہ, کہ تم پہ ہو کہ زیادہ کثرت کرو ذکر خدا کی. اب سب سے زیادہ ذکر جس کی تاکید کی ہے وہ ذکر صلوات کے بعد ذکر استغفار ہے, کہ دن میں ماہ رمضان کے دنوں میں کم از کم ایک دفعہ یعنی پورے ماہ رمضان میں 1000 مرتبہ کا ذکر ہے کہ استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ, استغفر اللہ و اتوب الیہ. تو یہ ذکر استغفار ہے, دن میں کم از کم 100 دفعہ, اگر نہیں کہہ سکتے تو 10 دفعہ, نہیں تو نماز کے بعد 1 دفعہ ذکر استغفار بجا لائیں. اور اس استغفار کے بہت سارے فوائد ہیں. سب سے پہلا فائدہ کیا کہ گناہوں کی بخشش. میں دیکھیں ہماری زندگی میں جو بھی مشکلات ہمارے سامنے آتے ہیں دو طرح کے مشکلات ہوتے ہیں, ایک وہ مشکلات جو خداوند تبارک تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے امتحان ہوتے ہیں, اور اگر شخص دیکھے کہ اس امتحان کی وجہ سے وہ خدا کے زیادہ قریب ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس امتحان میں پاس ہو رہا ہے. اگر خدا نخواستہ استغفار کرے اور اس سے اپنے جو ہے نا گناہوں کی تخفیف کرے. پھر استغفار کے دیگر برکات اور فوائد یہ ہیں کہ جو شخص استغفار بجا لاتا ہے خداوند تبارک و تعالیٰ اس کے مال اور رزق اور روزی میں برکت دیتے ہیں, اور بیماریوں سے, بہت ساری بیماریوں سے وہ شخص نجات پاتا ہے. اور پھر اس کے علاوہ کثیر فوائد ہیں ذکر استغفار کے. تو استغفار جو ہے نا زندگی میں تو ویسے روٹین میں کرنا چاہیے, لیکن اس ماہ بابرکت میں کوشش یہ ہو کہ زیادہ سے زیادہ ذکر
استغفار ہو، اگر ہر نماز کے بعد 10 دفعہ 7 دفعہ اگر 70 دفعہ کر لے تو اس کا زیادہ فائدہ ہے، لیکن یہ کہ کم از کم 1 دفعہ ضرور ذکر استغفار بجا لائے۔ اور ایک اور عمل ہے جو شیخ مفید نے کتاب مقنعہ میں لکھا ہے کہ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے قول ہے کہ دن میں 100 دفعہ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اور محمد و آل محمد پر صلوات بھیجے، مل کے باواز بلند صلوات۔ اور پھر 2 رکعت نماز ہے ہر رات کو شب ماہ رمضان میں، جو ہر نماز یعنی مغرب و عشاء کے بعد افطاری کے بعد رات کو 2 رکعت نماز پڑھے، اس کے اپنے ثواب اور فائدے ہیں۔ پھر حضرت امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو شب ماہ رمضان، یہ جو ماہ رمضان کے شبوں میں رات کے وقت 4 رکعت نماز پڑھے اور ہر رکعت میں حمد کے بعد 15 مرتبہ سورہ توحید پڑھے تو اس کا ثواب کیا ہے؟ خداوند تبارک و تعالی ثواب صدیقین و شہداء کو اسے عطا کریں گے، اور پھر خداوند تبارک و تعالی اس کے تمام گناہ معاف کر دیں گے، اور وہ روز قیامت رستگاروں میں سے ہوگا۔ نیت تعجیل فرج امام زمان، مل کے باواز بلند صلوات۔ اچھا، دعائے فرج کے متعلق بھی کچھ اس کے فوائد ہیں، بالخصوص اس ماہ مبارک میں کوشش کریں کہ دن میں 1 دفعہ بالخصوص جب افطار کا ٹائم ہو، 1 دفعہ سورہ جب افطار کا وقت ہو سورہ انا انزلناہ کی تلاوت ہو، اور اس کے بعد اللہم لک سمنا کی دعا ہو، اور پھر دعائے فرج امام زمان ضرور پڑھیں، اور پھر 1 دفعہ فاتحہ عیسیٰ علیہ السلام جمیع مومنین اور مومنات، اور بالخصوص لکھا گیا ہے کہ والدہ امام زمانہ کے لیے سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں۔ اب یہ اس کا فوائد کیا ہے؟ سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ جب آپ دیکھیں کسی بھی شخص کے لیے آپ جاتے ہیں، کسی کے والدین کے لیے آپ جب سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتے ہیں تو وہ شخص، کم از کم یہ ہوتا ہے کہ وہ اگر بامروت شخص ہو تو وہ آپ کے اس عمل سے خوش ہوتا ہے۔ اور پھر جب آپ اس ہستی کے لیے، ان کی والدہ کے لیے، امام زمانہ جو امام حی حاضر ہیں ان کے لیے سورہ فاتحہ پڑھے ان کے والدہ کے لیے، تو بے شک ہم اس برکات میں شامل ہوں گے کہ امام زمانہ ہم سے خوش ہوں گے، کم از کم یہی ہے۔ تو اگر امام زمانہ کی ایک نظر رحمت بھی ہم پر ہو جائیں تو بہت سارے فوائد ہیں جو اس دنیا میں اور آخرت میں ہم اس سے ہمکنار ہو سکتے ہیں۔ پھر ایک اور دعا ہے جو خداوند تبارک و تعالی نے، یہ جناب رسول خدا نے بیان کیے ہیں افطار سے پہلے، یہ دعا جو اللہم لک سمنا پڑھتے ہیں، تو اس میں کیا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی افطار کے وقت روزے دار کی دعا قبول کرتا ہے، اور پھر اس کے تمام حاجات کا برآوردہ کرتا ہے، اور اس کے گناہ معاف ہوتے ہیں، اور اس کے پریشانی دور ہوتی ہے، اور اس کے حوائج پورے ہوتے ہیں، اور اس کے عمل کو پیغمبروں اور صدیقوں کے برابر رکھا جاتا ہے، اور روز قیامت اس حالت میں محشور ہوتا ہے جیسے اس کا چہرہ نور سے بھرا ہوا ہوگا۔ اور پھر جناب جبرائیل نے کہا کہ یہ کون سی دعا ہے، تو پھر وہ دعا ہے اللہم رب النور العظیم، یہ مفاتیح میں بھی ہے اور مختلف کتابوں میں بھی ہے، کوشش کریں کہ یہ دعا بھی پڑھی جائے، مل کے باواز بلند صلوات۔ ایک اور دعا ہے ماہ رمضان میں، اللہم ارزقنی حج بیتک الحرام فی عام ہذا و فی کل عام، یہ دعا ہے اللہم ارزقنی بھی پڑھے۔ اور دیکھیں یہ مہینہ وہ مہینہ ہے جو ہے دعاؤں کا، اور خداوند تبارک و تعالی نے یہ سال میں 1 دفعہ موقع ملتا ہے، اور کوشش بھی ہوتے زیادہ تر لوگ، اب دیکھیں جو بھی کسی قسم کے کاروبار کرتے ہیں تو اس مہینے میں بھی لوگوں کا کاروبار اور اس طرح کی دنیاوی مشغولیات اور مصروفیات کم ہو جاتی ہیں،
اور پھر اس کا مقصد یہ نہیں کہ اپنا وقت انسان بتالت اور بےہودگی میں گزارے، بہتر یہی ہے کہ یہی اذکار، اب ہمارے پاس ایک پورا خزینہ ہے، پورا ایک مخزن ہے دعاؤں کا جو خداوند تبارک و تعالی نے ہمیں دیا ہے. جیسے اب ہمارے پاس کتاب مفاتیح الجنان ہے، اس کتاب میں سے بھی جو ہے نا بہت سارے دعائیں موجود ہیں. دعا ہر نماز کے بعد یہ دعا ہے، یا علی و یا عظیم یا غفور و یا رحیم، یہ دعا پڑھی جائے، اور اللہم ادخل علی اہل القبور والسرور کی دعا پڑھی جائے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ مستحب اعمال شب رمضان میں سے ایک یہ ہے کہ افطار کے لیے بھی مستحب ہے، واجب نہیں، یہ مستحب ہے کہ نماز کے بعد افطار کی جائے، یعنی کم از کم مغرب کی نماز پڑھ کے پھر افطار کرے. ہاں اگر اس کے اوپر یعنی کمزوری اور ضعف ہے تو وہ اس کو چاہیے کہ پہلے افطار کر لو، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن مل کے باواز بلند صلوات. آگے مولانا صاحب، اللہم صلی علی محمد و علی محمد. سامعین محترم، تشریف لاتے ہیں محترم علامہ سید علی حسین نقوی مدنی صاحب. 11 رمضان کو امام برگاہ شاگردیز میں شام 5 بجے، اور 18 رمضان کو شام 5 بجے امام برگاہ شاہ یوسف گردیز میں ٹھیک 5 بجے علامہ صاحب خطاب فرمائیں گے. تمام مومنین سے شرکت کی استدعا ہے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی، بارے دیگر باواز بلندتر صلوات.